बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इकोनॉमी इन फोकस के साथ आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान की अगर हम मुआशी सूरत हाल की बात करें तो गुज़िश्ता कई बरसों से हम इस पर कोई खातिर खा नताइज बरामद नहीं कर सके। कोई तसल्ली बख्श जो कहें कि सूरत हाल रही है मुआशी तौर पर, वो नहीं नज़र आई। लेकिन 1-1.5 सालों से मुल्क के अंदर सियासी और मुआशी जो सिचुएशन नज़र आ रही है वो ख़तरनाक मोड़ तक पहुँच गई है। इमरान खान साहब जब से इक़्तिदार से महरूम हुए हैं, उन्होंने वतीरा बना लिया है कि वो जो है बहुतान तराशी की सियासत कर रहे हैं, जारहाना इल्ज़ामात की सियासत कर रहे हैं। वैसे तो इमरान खान साहब पे कई मुकदमात में वो मुलव्वस हैं और अदालतों से उनको रिलीफ भी मिल चुका है, लेकिन इस वक्त जो है उन्हें अरबों रुपए के जो एक केस है, करप्शन केस, अलकादिर ट्रस्ट केस, उसमें वो गिरफ्तार हो चुके हैं। नैब ने उनको गिरफ्तार किया हुआ है और 8 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर उनको रखा हुआ है। इस वक्त जो मैं आपको, हमारा प्रोग्राम ऑन एयर जा रहा है, अपडेट चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान को जो है वो बुला लिया, अदालत में इस वक्त कार्रवाई चल रही है। नाज़रीन, इस गिरफ्तारी के बाद पीटीआई के जो मुसल्लह जत्थे थे, उन्होंने जो मुल्क को के जो इमलाक हैं निजी और सरकारी, उनको जिस तरह नुकसान पहुंचाया है, सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं बल्कि दुनिया भर में हमारा मजाक उड़ गया है। और ये भी नज़र आ रहा है कि इमरान खान साहब जो अपने सियासी मकासद हासिल करने के लिए फौज को, जो कि हमारा एक सुप्रीम इदारा है, उसको इश्तियाल अंगेज और सनसनीखेज प्रोपेगेंडे में मुलव्विस कर रहे हैं। बिला सबूत इंटेलिजेंस इदारे के एक आला सरकारी हाजिर सर्विस अफसर जो जिनकी जो खिदमात हैं वो पाकिस्तान उनको जानता है, अफवाज पाकिस्तान उनको जानते हैं, एक इंतहाई जिम्मेदार अफसर हैं, उन पर इल्ज़ाम तराशी। लग ये रहा है कि किसी दुश्मन एजेंडे पर शायद वो कार फरमा है। ISPR ने इस पर अपना रद्द-ए-अमल भी दिया है और उन्होंने कहा है कि अगर आपके पास कोई सबूत है तो लेकर आए, मगर इस तरह इल्ज़ाम तराशी ना करें। अगर ये सिलसिला चलता रहा और मुस्तकिल तर्ज अमल बन चुका है तो हम भी इस पर कानूनी कार्रवाई का हक रखते हैं। एक बड़ा ही क्लियर मैसेज दे दिया गया है। अगर इसको हम रिलेट करें अपने इकोनॉमिक सिचुएशन से नाज़रीन, तो सूरत हाल अच्छी नहीं है। पाकिस्तान की मईशत किसी से ढकी छुपी नहीं है। इस वक्त IMF का बेल आउट पैकेज हमें नहीं मिल सका है। यकीनन उसमें जो ट्रस्ट डेफिसिट और 2019 का जो एक हमारा उनके साथ डील थी IMF के साथ, वो तातुल का शिकार है। उसकी वजह इमरान खान साहब के सियासी मकासद की वजह से वो यू टर्न ले लिया था उन्होंने IMF के हवाले से। अब कमज़ोर मुआशी मुल्क में क्या इस सूरत हाल का मुतहम्मिल हो सकता है? इस वक्त जो है मूडीज़ की और ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट भी आई है। डॉलर जो है इस वक्त बुलंद तरीन तारीख की सतह पर पहुंच चुका है, 299 पर आज हमें नजर आ रहा है। इन तमाम सूरत हाल पर बात करेंगे। मोजिस पैनल का तारुफ करा दूं, स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं इख्तियार बेग साहब, वेल नोन पर्सनालिटी है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं। बहुत शुक्रिया सर आपका। हमारे साथ सीनियर तज्ज़ियाकार आबिद हुसैन साहब भी मौजूद हैं और कुछ ही देर में हम नून लीग का मौक़िफ़ भी जानेंगे। इख्तियार बेग साहब, माजी के अदवार में सियासी लीडरान की गिरफ्तारी हाल में ही हमने देखा। इमरान खान साहब जब इक़्तिदार में थे तो हमने नून लीग के बहुत सारे लीडर को, शहबाज शरीफ साहब को, मरियम नवाज साहिबा को, हमजा शहबाज को, और भी बहुत सारे हैं। पीपल्स पार्टी में फरियाल तालपुर साहिबा हो गई। उससे पहले अगर हम जरदारी साहब की बात करें, 12 साल से ज़ायद वो जेल में रहे और इल्ज़ाम साबित नहीं हो सका, मगर हमने उनका एक मुदब्बराना एक अंदाज देखा। उन्होंने जिस तरह अपने कारकुनान को ट्रेन किया वो हमने पोर्ट्रे होते हुए देखा। इस वक्त क्या सूरत हाल नजर आ रही है? इमरान खान साहब ने ये क्यों किया ये सब कुछ? 75 सालों में 2 सूरत हाल जिनका ख़ास तौर से जिक्र करूँगा मैं, माशी और सियासी, गिरावट की निचली तरीन सतह पे पहुँच गई। वो चीज़ें हुई और इन गुनाहगार आँखों को देखने का मौका मिला है जो मैं तस्वुर नहीं कर सकता। आई कुड हैव नेवर ड्रीम्ड। और इसने पाकिस्तान का इमेज इंटरनेशनली इतना मजरूह किया है। देखिए, पहली चीज़ तो ये है कि सियासी लीडरों का जेल जाना, बाहर आना एक नॉर्मल फिनोमेना होता है। और ये नहीं आप कह सकते कि ये एक सियासी जमात के लीडर को भेजा जा रहा है। तमाम सियासी जमातों के लीडर जब इमरान साहब की हुकूमत थी, तकरीबन सबको और बड़े अरसे, लंबे अरसे के लिए वो अंदर लेकर रह कर आए। और नैब के केसेस थे और उस वक्त नैब में तरमीम नहीं हुई थी। इस वक्त तो वो खुद भी बेनिफिशियरी हैं कि 90 दिन के बजाय वो 14 दिन में है और 8 दिन का अल्टीमेटली इमरान खान साहब हो गए। 8 दिन का उन्हें वो मिला है रिमांड जिसे कहते हैं। तो पहली चीज़ ये थी। दूसरी चीज़ ये है कि लीडर और उसके साथ जो उसके वर्कर चलते हैं, वो लीडर मेक इट या ब्रेक इट कर सकता है। क्योंकि ये एक फिनोमेना है, कभी लोग आपकी मोहब्बत में एक जुनून की हद तक पहुंचे होते हैं। अब उसको आप तामीरी चीज़ों के लिए इस्तेमाल कर लें या तखरीबी चीज़ों के लिए इस्तेमाल कर लें। ये लीडर
پھر پتہ چلتا ہے کہ کتنا حب وطن ہے، قومی مفاد کا کتنا خیال رکھتا ہے۔ اس بار بولا تو ضرور تھا انہوں نے کہ ہم پرامن احتجاج کریں گے، لیکن میں نے تشدد اس سے زیادہ نہیں دیکھا۔ پلس وہ ادارے جن کی ہم نے ہمیشہ احترام رکھا، اور نفسیاتی طور پہ آنے والی نسلوں میں بھی یہ تھا کہ یہ فوج وہ ادارہ ہے جو ہمارے لیے قربانیاں دیتا ہے، ہمارے ملک کا محافظ ہے، اور اس کے ساتھ بدتمیزی کرنا یا زیادتی کرنا یا نقصان پہنچانا اس کے املاک کو، یا اور ایسی چیزیں کرنا جو میں نے دیکھی ہیں، مجھے یقین نہیں ہے کہ یہ ایک مہذب معاشرے میں کسی جماعت کو یا اس کے ورک کو زیب دیتا۔ اب آپ آ جائیں، میں سلام پیش کرتا ہوں افواج پاکستان کو کہ انہوں نے مسلسل اٹیک اپنے اوپر برداشت کیا، اور کل جب وہ کمرے کی چیزیں توڑ رہے تھے تو بھی وہاں پہ فوجی تھا، لیکن انہوں نے کوئی ری ایکشن نہیں کیا۔ اگر یہ ری ایکشن ہوتا تو فوجیوں کے پاس تو ایک ہی چیز ہوتی ہے، وردی اور گولی، بالکل فائر، پھر وہ اس میں سوچنا نہیں ہوتا۔ لیکن پھر اگر 8-10 آدمی خدا نخواستہ گر جاتے ہیں تو پھر اب کرنا یہ ہے کہ دیکھیں، ملک کو آئی ایم ایف نے ابھی اس کے بورڈ کی میٹنگ ہو رہی ہے، اس میں ہمارا نام نہیں ہے، ہمارا ایجنڈے میں نہیں ہے۔ بلومبرگ نے کہہ دیا اگر آئی ایم ایف میں نہیں پیسے دیتا تو ہم ڈیفالٹ ہو جائیں گے، اور تمام ڈونرز ایجنسیز جن کے پاس ہمارے اپروو لائن آف کریڈٹس ہیں، جس میں ورلڈ بینک ہے، ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہے، انفراسٹرکچر، انہوں نے بھی کہا کہ پہلے آئی ایم ایف سے آپ گرین سگنل دیں ہمیں تو یہ فنڈز آپ کو مل سکتے ہیں۔ ہمارے دوست ممالک جو ہیں انہوں نے بھی یہی کہا۔ تو آئی ایم ایف ہمارے لیے ایک بہت ہی ضروری شرط بن گیا ہے، ولنگلی ان ولنگلی، لیکن آئی ایم ایف کے بغیر فی الحال نہیں۔ آپ کو ایک چھتری ہے خدا کے واسطے پہ، لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ وہ پی ڈی ایم سے سائن کریں گے، کیئر ٹیکر سے سائن کریں گے، ٹیکنوکریٹ سے سائن کریں گے۔ انہوں نے تو صاف صاف کہا ہے کہ آپ بجٹ میں جو ضمنی بجٹ تھا، سپلیمنٹری بجٹ، اس میں ضم کریں اور فائننس بل کی شکل میں پاس کرائیں پارلیمنٹ سے، تاکہ وہ چیزیں ریورس نہیں کی جا سکیں۔ یہ اب آئی ایم ایف کی شرائط بھی پڑھنا ہے، اور کیونکہ انکل سیم وغیرہ سے یورپ سے ہمارے اتنے اچھے تعلقات نہیں ہیں، تو وہ اپنی شرائط پہ 1998 میں نے آئی ایم ایف کو یہ ایٹیٹیوڈ دیکھا تھا جو اب دیکھنے کو مل رہا ہے، جب ایٹامک ایکسپلوژن ہوا تھا اور ہم آئی ایم ایف کے پاس گئے تھے، اور آئی ایم ایف نے ایک ویور نہیں دیا تھا، اور اس بار بھی آئی ایم ایف نے ایک ویور شازی ہم کو نہیں دیا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں خدا کے واسطے پہ ملک ٹوٹنے کی سطح پہ آ گیا ہے، اکانومی کولیپس ہو گئی ہے، بزنس میں آج ڈالر 299 300 ہے، اور اوپن مارکیٹ میں 310 312 کی باتیں کر رہے ہیں۔ یہ سب چیزیں جب آپ امپورٹڈ اتنی مہنگی ملیں گی تو ایک غریب آدمی اس غربت میں جہاں بے روزگاری ہو رہی ہے، میری فیکٹری بھی 50% بہت مشکل کام کرے، کسی کی 60% بند ہوئی ہے، کسی کی 70۔ فیصلہ آباد میں بہت ساری ٹیکسٹائل ملیں بند ہو گئی ہیں۔ تو آپ اس ملک کے ساتھ، یہ ماں دھرتی ماں، اس کے ساتھ کھیلیں نہیں خدا کے واسطے پہ۔ اس موقع پہ جہاں پہ اسے آپ کی میچورٹی کی، آپ کی لیڈرشپ کی، آپ کے اسٹیٹمنٹ شپ کی ضرورت ہے، آپ کو وہ رول ادا کرنا تھا کہ آپ ان سے بولیں اپنے اپنے گھروں میں جائیں سڑکوں سے، اور ہمارے کیسز چل رہے ہیں عدالت میں ہمیں انصاف ملے گا، جیسے وہ کر رہے ہیں، جیسے باقی لیڈروں نے بھی کیا۔ تو میں بڑا ڈس اپوائنٹمنٹ ہوں، مجھے بڑا دکھ ہے۔ یہی بات عابد صاحب کہ عمران خان صاحب پہ اگر القاعدہ ٹرسٹ کا جو کیس ہے، گرفتاری ہوئی ہے، مطلب ابھی الزام ہے ان پر، مطلب وہ ملزم ہے، مجرم نہیں ہے، اپنی صفائی پیش کر دیں عدالت میں جا کے، مگر وہ اپنے آپ کو قانون سے بالاتر کیوں سمجھ رہے ہیں؟ دیکھیے، خرابی تو اس وقت شروع ہوئی تھی جب رجیم چینج والی بات یہ جب کرتے ہیں، اور اس کے بعد جب یہ طے ہوا کہ یہ الیکشن اکتوبر میں ہونے چاہیے، ایک ہی ڈیٹ پہ ہونے چاہیے، تو انہوں نے میں نہ مانوں کی پالیسی اپنا لی، اور اس فیصلے کو یہ کسی طرح ماننے کو تیار نہیں تھے، اور پولیٹیکل ایجنڈا بھی تب طے ہوا، اور جو حالیہ دنوں میں مذاکرات بھی ہوئے، اگر اس وقت بھی کم از کم یہ اس پوائنٹ پر آ جاتے کہ اس ملک کی جب یہ حالت معاشی اتنی خراب ہو چکی ہے تو ہم 2 الیکشن افورڈ نہیں کر سکتے، اس میں نہ ماننے والی کیا بات تھی؟ ایک تو یہ سمجھ میں نہیں آ رہا۔
اگر وہ یہ کہتے ہیں کہ جی آئین کے مطابق 90 دن میں انتخابات ہونے چاہیے اور یہ ضروری ہے، آئین وائلیٹ ہو جائے گا، تو اس کے لیے بھی طریقہ ہے. پارلیمنٹ نے اس کے لیے ایک قانون سازی کی، اس کو ریفر کیا آگے کی جانب کہ بھئی اس کو اس طریقے سے کر لیتے ہیں. لیکن سپریم کورٹ نے کہا کہ نہیں جی ہونا چاہیے، پنجاب میں آپ 90 ڈیز میں کرا دیں ہر صورت میں. اور کے پی کے کو انہوں نے اس کے اوپر کوئی آئین کا اطلاق نہیں کیا کہ 90 دن میں وہاں بھی ہونا چاہیے. اسمبلی تو وہ بھی ساتھ ہی ٹوٹی تھی 24 گھنٹے کے اندر. تو ایک ہی ملک میں ایک ہی آئین کو دو طرح سے استعمال کرنے کی کوشش کی گئی. وہاں سے خرابی جو ہے وہ شروع ہوئی. اگر وہاں پر چیزوں کو سمیٹ لیا جاتا اور یہ میں نہ مانو والی پالیسی یا ضد اور انا والی پالیسی نہ اپنائی جاتی اور جو الیکشن اپنے وقت پر ہونے ہیں اس الیکشن پر دونوں پارٹیاں بیٹھ جاتی، پی ڈی ایم کے لوگ بھی اور پی ٹی آئی کے لوگ بھی، تو یہ سارے مسئلے نہ آتے. اب جہاں تک آپ کا یہ سوال ہے کہ یہ جو صورتحال پیدا ہوئی کہ ابھی وہ ملزم ہے، مجرم نہیں ہے، اتنا سخت ریئیکشن کی کیا ضرورت تھی، تو لگتا یہ ہے کہ یہ ذہنی طور پہ ان چیزوں کے لیے تیار تھے اور ایک اشارہ چاہ رہے تھے کہ ہمیں کوئی اشارہ ملے اور ہم یہ کر گزریں. تو یہ بالکل دیکھیے بے نظیر صاحبہ کی شہادت ہوئی، ایک بہت بڑا ثانیہ تھا وہ، نو ڈاؤٹ. اور اس ثانیہ کے اس بعد وقت بھی یاد ہے لوگ کتنے غصے میں تھے، پاکستان کے خلاف باتیں کر رہے ہیں، مگر زرداری صاحب آ کے زرداری صاحب نے پاکستان کھپے کا نعرہ لگایا تھا اور لوگوں کو کام ڈاؤن کیا تھا. یہ لیڈرشپ جو لیڈر جو ہوتا ہے وہ ایک باپ کی طرح ہوتا ہے جو بچوں کو سنبھال کے اور اچھی تربیت کے ساتھ چلتا ہے. ہم نے گھڑی خدا بخش میں جو اس وقت تیور دیکھے تھے میں آپ کو بتلا نہیں سکتا. یہ جو نعرے فوج نے بھی بولا جو کام 75 سال میں دشمن نہیں کر سکے وہ عمران خان صاحب کے جو کارکنان ہیں وہ کر گئے، ایک پولیٹیکل پارٹی کر گئی. آپ یہ بتائیے کتنا خطرناک ہے اس وقت ہماری افواج جو ہے وہ سرحد پر بھی محافظ ہے، پاکستان کے اندر ناگہانی آفت میں بھی ہے. پھر آپ حکومتوں کی سیاسی جماعتوں کی خدمتیں بھی فوج سے کروا لیتے ہیں ان کو سیکیورٹی دینے کے لیے، پروٹوکول دینے کے لیے. اب اس وقت عوام کو اور فوج کو سامنے لانے میں آپ بتائیں پاکستان کا کتنا نقصان ہے؟ دیکھیے اس میں تو بلکہ تھوڑی سی اس میں وضاحت یہ بھی کر دوں کہ مجھے تو عوام تو نظر نہیں آئی، عوام کا ریئیکشن مجھے نظر نہیں آیا اس سارے ان 2 دنوں کے اندر. جو ان کے قائدین نے، لیڈران نے بیٹھ کر اپیلیں کی، جو ویڈیو کلپس ہم تک پہنچے ہیں کہ لوگ باہر نکلیں اور آئیں اور ریئیکشن کریں، تو اس میں تو شرپسند عناصر ہی زیادہ نظر آ رہے ہیں. کا بھی آڈیو لیک آ گئی ہے، پھر اعجاز چودھری صاحب کے صاحبزادے کی آ گئی ہے. مطلب یہ شکر ہے کہ آڈیو لیکس آ گئی تو پتہ چل گیا، ورنہ پی ٹی آئی کے جو رہنما دیگر وہ یہی بات کر رہے تھے کہ یہ ہم نہیں کر رہے، کروایا جا رہے، یہ سازش ہے. اور سیدھی بات یہ ہے کہ ابھی تو کیس شروع ہونا تھا، کیس چلنا تھا، تو اتنا تحمل ہونا چاہیے تھا کہ کم از کم ریئیکشن اس پیمانے کا نہیں آنا چاہیے تھا. اچھا ریئیکشن کرنا، احتجاج کرنا بھی سب کا ایک آزاد ایک حق ہے، جمہوریت میں بالکل اس کی ایک آزادی ہے کہ وہ اپنا پرامن احتجاج کا ان کو رائٹ ہے. لیکن اس احتجاج کو پرامن کے بجائے جو کیا گیا اور ہماری جو سرکاری املاک اور پھر کور کمانڈر کے جو آفس میں اور ریڈیو پاکستان پشاور کی بلڈنگ کو، اب یہ اس طرح کے واقعات ہیں جو ہماری جو تاریخ بن رہی ہے وہ ایک برے اس پر آ گئی ہے موڑ پر کہ اگر یہ خدا نہ خواستہ ہم نے یہ ٹرینڈ ڈال دیا تو آئندہ پاکستان میں کیا کوئی بھی لیڈر جب وہ عدالت کی وجہ سے یا کسی الزام کی وجہ سے جب وہ بند کیا جائے گا یا اس کا ریمانڈ ہو رہا ہوگا تو کیا لوگ اسی طرح کیا کریں گے؟ پھر تو یہ مقابلہ شروع ہو جائے گا. اگر آپ نے اس مقابلے کو نہ روکا تو کیا اور پارٹیوں کے پاس اپنے لوگ نہیں ہیں تو وہ بھی پھر اسی طرح کیا کریں گے؟ تو یہ اس سلسلے کو رکنا چاہیے. ٹھیک ہے. اچھا اختیار بیگ صاحب، ابھی بلاول بھٹو صاحب کا ہم نے دیکھا دورہ بھارت، مطلب اتنا ان پہ ایک انڈیا میں بھی ریئیکشن تھا، پھر ایک ایسے شخص پہ جس پہ 2 کروڑ روپے کے صرف کا انعام ہو اور وہ پھر بھی وہاں جاتا ہے پاکستان کے مفاد کے لیے. ایس او سی ہمارے جو شنگھائی تعاون تنظیم ہے اس میں ہمیں جانا ہی جانا تھا، لیکن اتنا بڑا انہوں نے، وہ یہاں سے ویڈیو کال پر بھی، ویڈیو لنک کے ذریعے بھی شرکت کر سکتے تھے. مگر ان تمام چیزوں کا فائدہ تو اس وقت تک حاصل ہی نہیں ہو سکتا جب تک ہمارے اپنے گھر کے معاملات صحیح نہیں ہوں گے. تو یہ ڈپلومیسی جو ہے یہ کتنی افیکٹو ہوگی ان صورتحال میں؟ دیکھیں بلاول بھٹو صاحب سے ابھی پرسوں ڈنر پہ ملاقات ہوئی تھی سی ایم ہاؤس میں اور ہم نے انہیں مبارکباد پیش کی. بڑا جرأت مندانہ فیصلہ تھا وہاں جانے کا اور ان کی زمین پہ کشمیر کوس کو اٹھانے کا. بالکل. ان کو کہا جا رہا تھا آپ صرف شنگھائی تعاون تنظیم کے ایجنڈے پہ بات کریں گے اور اس سے زیادہ کوئی بات نہیں ہوگی. پھر بھی انہوں نے، لیکن انہوں نے کشمیریوں کی آواز کو اٹھایا، اپنا موقف بتلایا اور فورسفلی بتلایا. یہ کیسے کہتے ہیں کہ وہ ناکام رہا؟ دنیا کی میڈیا کی نظریں بلاول صاحب پہ تھی
اور یہ چھوٹی چھوٹی باتیں کہ اس نے ہاتھ ملایا نہیں ملایا، اس نے تو تمام جو وزراء اور فورن منسٹرز آئے تھے رشیا وغیرہ سے، کسی سے بھی اس نے ہاتھ ملایا، اس نے اپنے نمستے کہا تھا. تو یہ بہت چھوٹی ذہن ہے. ہمیں دو چیزوں کو میں اپریشیٹ کروں گا، ایک تو یہ، اور سر دوسری اگر آپ اجازت دیں تو ہمارے ساتھ یاسین آزاد صاحب ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں، ان کو ہم لے لیتے پھر آپ سے گفتگو کا سلسلہ رکھیں گے. بہت شکریہ سر، آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں. پاکستان مسلم لیگ نون کے آپ رہنما بھی ہیں اور آپ سابق صدر سپریم کورٹ بار کے بھی رہ چکے ہیں. سر اس وقت جو صورتحال بنتی نظر آ رہی ہے، یقیناً یہ پہلی دفعہ نہیں ہے. نیب میں عمران خان کے دور اقتدار میں بے تحاشا گرفتاریاں ہوئی. اس وقت تو ہم نے یہ تک سنا تھا کہ نیب نیازی گٹھ جوڑ ہے، نیب کو عمران خان صاحب اپنے مفاد کے لیے حاصل کرتے ہیں. مگر یہ کیسی سیاست ہے سر کہ اس وقت ان کی باری آئی، الزامی تھا، ثابت کرتے، ثبوت دیتے، لیکن پورے ملک میں اس طرح انارکی پھیلانا، سر کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں پاکستان کی تاریخ میں نے تو ایک سے ایک موومنٹ دیکھی ہے، لیکن جو کچھ میں نے اب دیکھ رہا ہوں یہ شاید ہی کسی نے دیکھا ہوگا. شیخ صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں، میرے بھائی ہیں، تو میرے نزدیک انتہائی تشویشناک ہے. اور نیب کا قانون جو تھا، جب کوئی ملزم گرفتار ہوتا تھا تو 90 دن کے لیے ہوتا تھا. اب نیب کا قانون تبدیل ہو جانے کے بعد یہ معاملہ آ گیا 14 دن کے لیے. اور عمران خان صاحب نے ہی نیب کے قانون کو سپریم کورٹ میں چیلنج کیا ہوا ہے، لیکن آج سب سے بڑے بینیفیشری عمران خان صاحب ہی ہو گئے ہیں. کیونکہ پہلے جب نیب کے کیس میں کسی کی گرفتاری ہوتی تھی تو 90 دن کے لیے ریمانڈ ہوتا تھا. بیل کا اختیار جو ہے وہ ٹرائل کورٹ کو نہیں تھا، بلکہ ریٹ پٹیشن فائل ہوتی تھی ہائی کورٹ میں، اور پھر وہ جج صاحبان ڈیسائیڈ کرتے تھے کہ بیل ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے. اب نئے قانون کے مطابق بیل کا رائٹ بھی ٹرائل کورٹ کو دے دیا گیا. اب ٹرائل کورٹ 14 دن مکمل ہونے کے بعد پراپر وے یہی ہے، اگر ان کی گرفتاری اپنی جگہ پہ کنٹینیو رہتی ہے تو بیل کے لیے ان کو ٹرائل کورٹ جانا پڑے گا. اچھا، لیکن ابھی جس طرح تھوڑی دیر پہلے جو میں دیکھ رہا ہوں اور باتیں میری سمجھ سے بھی پار ہوتی جا رہی ہیں کہ آنریبل سپریم کورٹ نے عمران خان کو کیوں بلا لیا سپریم کورٹ نے، اور وہ میرے خیال میں اس کیس میں بلایا انہوں نے جو آنریبل سر پی ٹی آئی کی درخواست بھی تو تھی نا کہ ان کی گرفتاری کو کالعدم قرار دیا جائے، اس سلسلے میں بلایا انہیں؟ نہیں میں وہی بتا رہا ہوں جی کہ ایکچولی اسلام آباد ہائی کورٹ نے ڈکلیئر کر دیا کہ اس کی گرفتاری صحیح ہے، ٹھیک ہے، قانونی ہے. اس آرڈر کو انہوں نے چیلنج کیا. تو آپ آنریبل سپریم کورٹ عمران خان کو بلائے بغیر بھی فیصلہ کر سکتے تھے کہ اس آدمی کی گرفتاری قانون کے مطابق ہے یا نہیں ہے. اب جو کچھ ہوا آج آپ یہ دیکھیں اب پڑوسی ملک جو ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے وہاں جشن بنایا جا رہا ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جو کام ہم اربوں روپیہ خرچ کر کے کرتے تھے اور نہیں کرانے کے وہ عمران خان صاحب کی قابلیت کی وجہ سے ہمارا کام فری ہو رہا ہے. کیا آپ نے کبھی سنا کہ کور کمانڈر کے بنگلے پہ حملہ ہوا ہو؟ جی بالکل، ایچ پہ حملہ ہوا ہو؟ بڑا افسوس کا مقام. آج جو پاکستان کے جو حالات ہیں، گرفتاری ہے، آپ مرد آدمی ہیں، آپ کے خلاف ایک کیس بنایا، نے بنایا، آپ اس کو جائیں. جس طرح ماضی میں ہمارے تمام سیاستدانوں نے نیب کے کیسز کو فیس کیا یا دوسرے کیسز کو فیس کیا، ایون نواز شریف نے ہیکنگ کیس کو بھی فیس کیا اور ان کو اس کیس میں بھی اس وقت لائف امپریزنمنٹ ہے. کیا سیاست کا یہ کام ہے کہ اس کی ذات بات آئے تو پورے پاکستان کو داؤ پہ لگا دے؟ سر سوال یہاں پہ یاسین صاحب یہ بھی اٹھایا جا رہا ہے کہ قانون سے بالاتر عمران خان صاحب کو کیوں رکھا گیا ہے؟ کیا نیب نے پہلے دیگر سیاسی جماعتوں کے لیڈران کو گرفتار نہیں کیا گیا؟ کیا اس وقت عدالتوں نے ایسے کوئی ریمارکس دیے یا ایسا حکم جاری کیا کہ 15 منٹ میں فلاں لیڈر کو لے کر آئیں آپ یا 1 گھنٹے میں ان کو پیش کیا جائے؟ ایسا میں ماضی میں جی دیکھیں جن لوگوں نے جو لوگ 2018 میں عمران خان کو لے کے آئے آج وہی پچھتا رہے ہیں. 2018 میں عمران خان الیکشن جیتا ہوا نہیں تھا، اس کو الیکشن جتوایا گیا تھا اور جیتنے کے بعد انہی لوگوں نے 3.5-4 سال اس کو پروٹیکٹ کیا. آج وہی عمران خان انہی لوگوں کو جو 2018 میں اس کو لے کے آئے تھے انہی کو فیس کر رہا ہے اور انہی کے خلاف الزامات لگا رہا ہے. آپ یہ بتا دیں کیسے سیاستدان ہیں کہ آپ اس ملک کے کہتے ہیں میں پارٹی کا بڑا سیاستدان ہوں، میں بڑی پارٹی کا لیڈر ہوں، سارا کچھ میں مان لیتا ہوں کہ بالکل صحیح ہے. کیا
पहुंचता है। पाकिस्तान के गरीब आवाम के लोगों की प्रॉपर्टी को जलाया जाए, गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी को जलाया जाए, रेडियो स्टेशन पे हमला किया जाए, जीएसटी पे हमला किया जाए, कोर कमांडर के बंगले में हमला किया जाए, उनको मारा किया जाए। क्या अगर यही काम कोई और करता? सर एक सवाल यहाँ ये भी उठता है कि इमरान खान की हुकूमत में पीटीआई ने एक बिल पास किया था जिसपे कहा था कि फौज पर तनकीद करना जुर्म होगा, जो करेगा उसको 2 साल कैद और 5 लाख जुर्माना होगा। तो सर उस वक्त क्या यही फौज नहीं थी हमारी, यही इदारे नहीं थे क्या उस वक्त, या इस वक्त में पॉलिटिकल माइलेज लेने की कोशिश की जा रही है? देखें यही जो जिस तरह आपने अपना सवाल शुरू में किया था कि जो रिलीफ हमारी अदलिया इमरान खान को दे रही है, जिस अंदाज से उसको डील किया जा रहा है, इमरान को कैद हुए अभी एक दिन नहीं हुआ और आज ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने इस्लामाबाद में बुला लिया। अभी तक वो 4-4:30 बजे का टाइम था, अभी तक वो सुप्रीम कोर्ट नहीं पहुंचा। जी सवाल ये पैदा होता है कि इस एक्शन से हमारी अदलिया की जो साख है वो बुरी तरह से मजरूह हो रही है। लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया कि आखिर इमरान खान में ऐसी कौन सी खूबी है कि अदालतें भी उसको रिलीफ दे रही है। इससे पहले हमारे ताकतवर लोगों ने भी उसको रिलीफ दिया, ताकतवर के लेके आए, इलेक्शन का रिजल्ट निकला, RTS वो सिस्टम था रात के 12 बजे ठप हो गया, उसको लेके आ पाए। और इमरान खान आज कहता जी मुझे जो है ना बाजवा साहब ने तो नहीं करने दी। आप अगर इतने आवाम के हमदर्द थे तो 3.5 साल तक आप बयान ये देते रहे कि जनरल बाजवा मेरे साथ है, वो बड़ा जमहूरी आदमी है, आपने की अगर जनरल बाजवा आपको काम नहीं करने देता जी तो आपका काम था कि सर हम आते इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे आके पाकिस्तान बाग के 22 करोड़ आवाम से एड्रेस करके कहते कि मैं प्राइम मिनिस्टर हूँ, मुझे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ काम नहीं करने देता, आप बताएं मैं क्या करूं। तो यही इमरान खान तो हीरो बन जाता। लेकिन आज मैं इमरान खान को हीरो नहीं कहता हूँ, हीरो इसलिए कहता हूँ कि जो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन इस वक्त पाकिस्तान की है या जो सूरत हाल इस वक्त बनी है, क्या इमरान खान अगर ये अपील करे कि लोग का कानून का अपने हाथ में मत लें, मेरे खिलाफ केस बन गया, अदालतों में केस फेस करने के लिए तैयार हूँ, या इससे पहले जिस अंदाज में डिफरेंट कोर्टों से इमरान खान को रिलीफ मिला, उस पे आम आदमी ये सवाल करता है कि क्या इमरान के लिए कानून अलग है और हमारे लिए अलग है। मैं तो साफ कहता हूँ कि मेरा आइन ये बात कहता है कि पाकिस्तान के तमाम शहरी बराबर के हकूक रखते हैं, बराबर के हकूक रखते हैं। तो क्या जो फैसिलिटीज आप इमरान खान को दे रहे हैं बाकी लोगों को भी दे रहे हैं जो वक्तन फक्तन जुर्म करते हैं और 10-10 साल जेल के अंदर पड़े रहते हैं। तो मैं ये सोचता हूँ कि हमने पाकिस्तान को तमाशा बना लिया, तबाह बर्बाद किया, और ये आदमी ने तो पाकिस्तान की जो सूरत हाल है आज ये देखिए ना खराब हालात की वजह से 11 या 12 रुपए जो डॉलर जो है ना उसमें एकदम इजाफा हुआ। बिल्कुल। तो जब बात इमरान के $1 बढ़ता था तो इतने अरब कर्जे बढ़ जाता था। आज इमरान खान से पूछो कि आज अगर $11 बढ़ा है तो उसमें कितना इजाफा पाकिस्तान का है, पहले ही हम दो चार हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया यासिन आज़ाद साहब, आपने वक्त दिया। इख्तियार बेग साहब, आपने गुफ्तगू सुनी। इस वक्त बात वही आ जाती है कि एक इमरान खान साहब की तर्ज सियासत ने इदारों को आमने सामने लाके खड़ा कर दिया, तकसीम कर दिया। अवाम, जैसा कि हमने बात की कि ये अवाम नहीं थे जो फ़ौज के ख़िलाफ़ निकले थे, ये उनके कारकुनान थे जो फ़ौज के ख़िलाफ़ निकले थे। अवाम तो बहुत मोहब्बत करती है फ़ौज से, लेकिन ISPR का जो रिएक्शन हमने कल देखा है और उन्होंने एक बिल्कुल वाज़े एक उन्होंने लाइन बता दी है कि अगर इसके बाद अगर ऐसा कुछ होगा तो हम कार्रवाई का हक रखते हैं। तो आपको क्या लगता है? देखिए, आपका बहुत अच्छा सवाल है। पहले तो मैं इस बात को मुंसलिक करूंगा कि यासिन आज़ाद साहब ने कहा कि वही फौज लेकर आई थी इनको और बाजवा साहब को जिक्र किया, वो माजी की पॉलिसियाँ थी। इस बार नए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, ISI के चीफ जनरल फैसल नसीर साहब, सबका, और हमारी मीटिंग भी मेजर जनरल अजहर, उन्होंने कहा कि हमने आपकी सियासत से कुछ नहीं लेना देना। बिल्कुल, ये आपका और सियासी लोगों का काम है, ये आप उसको हल करें। हमारा काम जो है वो आप लोगों को तहफ़्फ़ुज़, मुल्क को तहफ़्फ़ुज़ करना। मुल्क में वो उन्होंने बतलाया कि जी दहशतगर्दी इतनी आगे बढ़ रही है, तालिबान की जो वाक़यात हो रहे हैं अफ़गानिस्तान के रास्ते, ईरान के रास्ते, वो सब बहुत गंभीर सिचुएशन। तो उन्होंने कहा कि
एज ए क्या पॉलिसी इमरान खान साहब क्या फायदा लेना चाह रहे हैं? एक साल से मुस्तकिल तर्ज अमल है कि वो DGCISI को बारहा नाम लेकर उनका देखिए, ये बड़ी अफसोसनाक बात है वो कि सपोर्ट मांगते हैं, आप उनसे क्या है शख्सियात के पीछे पड़े हैं। इदारे और शख्सियात में फर्क है। देखिए ना, वो तो कोई भी सीट पे आ जाएगा, 1 घंटे के बाद उतार के दूसरा आ सकता है। ये लगता है कि आपकी पर्सनल जाती कोई खलिश है जिसकी बुनियाद के ऊपर आप उस आदमी को बार बार जो है वो टारगेट कर रहे हैं। वो एक प्रोफेशनल कामयाब सोल्जर है, जो हमने थोड़ा बहुत उनका रिकॉर्ड निकाला है जी। और उनकी बड़ी खिदमात हैं। जी। बलूचिस्तान में उन्होंने जो बिल्कुल। कुछ किया, जी। मैं अब सेक्टर जाऊंगा तो कमांडर, फिर हम हाँ, सेक्टर जी, कमांडर वगैरह थे रह चुके हैं। और मेरे कॉलम वगैरह उन तक जाते हैं। वो इकोनॉमी पे बड़े कंसर्न है। तो ये जिस तरह से ये पेश किया नहीं। दूसरी चीज़ ये है कि मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ बिलाल साहब को और मुराद अली शाह साहब को कि कराची में इस सिचुएशन को उन्होंने कंट्रोल में रही बहुत अच्छी तरीके से, जी। हमारे ऑफिस भी खोले आपकी हैं। तो मुलाकात भी हुई है 2 जी, दिन मेरी पहले। बिलावल साहब से 2 दिन पहले मुलाकात हुई और तमाम मिनिस्टर्स भी थे और मुराद अली शाह साहब थे। तो हमने उनसे यही डिस्कस किया कि देखें जी, कराची में ये अमन अमान की सूरत हाल को आपकी जिम्मेदारी है, इसको कंट्रोल करना है। हम पहले बहुत सफ़र कर चुके हैं। आज एक बहुत प्यारी बात बोली जिसको मैं आपके प्रोग्राम का हिस्सा बनाना चाहता हूँ। चीफ मिनिस्टर साहब ने सिंध असेंबली में उन्होंने कहा अब ये फैसला करना है PTI को कि वो एक दहशतगर्द जमात के तौर पे अपने आप को जिंदा रखती है या MQM की तरह जो पहले दहशतगर्द थे और फिर उन्होंने सियासी जमात बना ली अपने आप को और आज उनकी वो इज्जत एहतराम पहले से ज़्यादा है। तो PTI को भी ये सोचना है कि इस तरह की दहशतगर्दी, मार धाड़, जलाओ घराओ, जिस तरह से एक एंगर लोगों ने इजहार की कि उनको बिल्कुल ट्रिगर किया हुआ था, जैसे ये हमारा मुल्क अफोर्ड नहीं कर सकता। हम ऑलरेडी इकोनॉमिक क्राइसिस के लोएस्ट एंगल पे गए, नीचे से नीचे हम गए। $300 का डॉलर हो गया है। आप मुझे ये बतलाएं, $300 में जो इंपोर्ट करके हम खुर्दनी तेल, चाय, खाने पीने की अशिया, गेहूं आप $300 में सस्ता दे सकते हैं? फिर आप कहते हैं कि महंगाई ज्यादा होगी। महंगाई तो होगी, महंगाई अभी हो गई है। आपकी जो SPI है वो 45% है और CPI जो है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स वो 37% है और ये 60 सालों में इतनी महंगाई कभी नहीं हुई। ये एक गरीब आदमी पिस रहा है। आपके सियासी गिमिक्स चल रहे हैं, वहाँ बेरोजगारी हो रही है, सनतें बंद हो रही हैं। एक आदमी जो 500 रुपए लेके जाता था अब 200 रुपए घर पे जा रहा है, जो गुजारा नहीं हो सकता। आबिद साहब, एक चीज तो बड़ी क्लियर हमें नजर आ रही है कि IMF के तमाम कंडीशंस ये वफाकी मखलूत हुकूमत पूरी कर चुकी है। शहबाज शरीफ की मुआशी टीम इस पे काम भी कर चुकी है, उसके बावजूद हमें बेल आउट पैकेज नहीं मिल रहा है। सवाल ये होता है कि हमने तमाम चीजें कर ली, हमने टैक्स सब्सिडीज भी खत्म कर दी, हमने टैक्सेस भी बढ़ा दिया, अब और दोस्त ममालिक से गारंटी भी हमें ऑलमोस्ट मिल चुकी है। लेकिन बात वही आ जाती है कि हुकूमत ने, मौजूदा हुकूमत ने गैर मकबूल फैसले किए, क्योंकि आगे इलेक्शन भी, वो चाहती तो इमरान खान की तरह नहीं कर सकती थी। जिस तरह इमरान खान ने तेल की कीमतें रोक दी थी, नहीं बढ़ाई थी और पॉलिटिकल माइलेज ले ली थी। लेकिन इस वफाकी मखलूत हुकूमत ने कम से कम ये नहीं सोचा कि जी हमें इक़्तिदार में आना है या नहीं आना, मुल्क की मईशत को इस्तेकाम लाना जरूरी है। तो अब ये चीजें कैसे होंगी? क्योंकि IMF को तो एक तो पाकिस्तान की अनसर्टेनिटी पॉलिटिकल, दूसरा जियो पॉलिटिक्स भी इन्वॉल्व है। IMF जो हमें बेल आउट पैकेज नहीं दे रहा है। देखिए, इसमें जो ट्रस्ट डेफिसिट आया है इकोनॉमी का, वो बेसिकली इस वक्त हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत है अपने दोस्त ममालिक की हेल्प की। और जो एक ब्रिज गैप है उसको IMF की जो प्राइम शराइत में है वो ये है कि आप हमें वो गारंटीज़ दें कि आप हमारे ये पैसे किस तरीके से वापस करेंगे। वो गैप चूँकि कवर नहीं हो पा रहा है और अभी जो हमें बाद ममालिक से थोड़ी बहुत इमदाद मिली है वो इतनी नहीं है जो IMF की उसको फुलफिल करे शराइत को। तो बेसिकली हमें इस वक्त जो फौरी ज़रूरत है वो अपने दोस्त ममालिक से ज़्यादा हेल्प की ज़रूरत है। और हमारी अपनी जो इंटरनल सिचुएशन है वो इतनी अच्छी नहीं है कि हम जल्दी से कोई इकोनॉमी को शो कर देंगे कि हमारे इतना कुछ आ चुका है, क्योंकि इस जो हमारी सियासी गैर यकीनी फ़ज़ा में आप क्या पॉलिसी बनाएंगे? अगर आप कोई बैठ के पॉलिसी बनाएंगे भी तो आप अमल कैसे कराएंगे? इसलिए कि इस वक्त तो पूरा माशरा तकसीम हुआ है। तो ये ज़ाहिर इन सारी बातों का IMF फ़ायदा उठा रहा है
اور اس کی وجہ سے جو اس نے اپنی ایک ضد قائم کی ہوئی ہے، اور ظاہر ہے وہ ضد کیا ہے، اس کے پاس تو اچھا ایک ایک ٹائمنگ پوائنٹ کو آپ لکھے ہوئے کیسے ہیں۔ دیکھ رہے ہیں؟ ابھی چینی وزیر خارجہ آئے تھے یہاں پر اور بول کے گئے تھے کہ سیاسی استحکام آئے گا تو پھر سرمایہ کاری آئے گی نا، ریمیٹنسز آئیں گے، ہماری اکانومی ایکسپورٹس ہماری اچھی ہوں گی، لیکن اس کے اگلے دن ہی عمران خان صاحب جو ہیں وہ اپنے احتجاج کے شیڈیول دے دیتے ہیں۔ سیاسی استحکام تو اسی وقت آئے گا کہ جب ہر ادارہ اپنا اپنا کام کرے۔ ہمارے یہاں مصیبت یہ ہو گئی ہے کہ ہر ادارہ دوسرے کا کام کرنا چاہتا ہے اور اپنا کام پورا نہیں کر رہا۔ اب اگر نیب اپنا کام کر رہا ہے تو اس میں دوسری عدالت کو بیچ میں ابھی آنے کی ضرورت نہیں تھی، نیب کو اپنا کام کرنا چاہیے۔ اگر قومی اسمبلی میں کوئی قانون سازی پچھلے دنوں ہوئی تھی تو اس کو امپلیمنٹ ہو جانا چاہیے تھا، وہ جا کے سپریم کورٹ میں رک گئی۔ جب آپ کی چیزیں پٹری پر نہیں چڑھیں گی اور وہ اپنے وقت کے اوپر نہیں ہوں گی تو یہ پھر اس کا گیپ بڑھتا چلا جاتا ہے۔ اس گیپ کی وجہ سے پھر سب لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں اور اس جو غیر یقینی کی جو فضا ہے وہ پھر برقرار رہتی ہے۔ اس کا تسلسل نہیں ہونا چاہیے، اس چیز کو ختم ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے اختیار بیگ صاحب، بلاول بھٹو صاحب نے بڑی اچھی بات کی کہ ایڈ نہیں ٹریڈ، اور ان کی جو ڈپلومیسی کا جو ہمیں لگ رہا ہے ایک فارمولہ ہے وہ بھی یہی ہے، لیکن بات وہی آ جاتی ہے کہ حالات ہم کس طرح مطلوبہ وسائل کو جو ہے ان کے لیے ہم متبادل منصوبہ بندی کریں۔ جب چیزیں ہی ہمارے معاملات میں بہتر نہیں ہوں گے تو پھر ہم یہ سفارتی چینل کو کس طرح استعمال میں لا سکتے ہیں؟ ان حالات میں بھی ابھی ایتھوپیا کا 45 آدمیوں کا بزنس مین ڈیلیگیشن آیا تھا، 5 منسٹر فار اسٹیٹ تھے جس میں ایک ان کے وزیر خارجہ بھی تھا، اور بلاول صاحب نے ان کو انٹرٹین کیا، ہم لوگ سب ساتھ تھے، میٹنگ ہوئی، وہ اس میں سرمایہ کار بھی لوگ تھے، ٹریڈ کے لیے بھی آئے ہوئے تھے، اور پہلی بار ایتھوپیا نے پاکستان سے ایئر لائن شروع کی ہے، پہلی فلائٹ میں وہ لوگ آئے تھے۔ رات کو ہمارے ساتھ ڈنر کے وہ صبح کی فلائٹ سے جب اسلام آباد پہنچے تو وہاں گھراؤ جلاؤ ہو رہا تھا۔ وہ ایئرپورٹ سے اسلام آباد جہاں ان کی ایمبیسی ہے اور افتتاح کرنا تھا، نئی ایمبیسی ایتھوپیا کی کھل رہی ہے، وہاں پہنچنا مشکل تھا، تو ہیلی کاپٹر والوں مجھے تو وہ وقت یاد آ گیا جب عمران خان صاحب دھرنے میں تھے، لانگ مارچ میں تھے، اور چین کے صدر ہمارے آ رہے تھے۔ بالکل اب آپ ایک جملے سے مجھے بولنے دیں، وہ آج کی جیسٹ ہے، اگر سب سے بڑا ظلم اور زیادتی ہوئی ہے ان دنوں میں تو وہ سی پیک کا پہ اعتماد ختم کر دیا گیا ہے چائنیز کا بھی۔ وہ